खूबकू फैल गई बात शनासाई की, खूबकू फैल गई बात शनासाई की, उसने खुशबू की तरह मेरी पजीराई, उसने खुशबू की तरह मेरी पजीराई की। कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने, कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने। बात तो सच है मगर बात है रुसवाई, कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने। बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की, उसने जलती हुई पेशानी पे जब हाथ रखा, उसने जलती हुई पेशानी पे जब हाथ रखा, रूह तक आ गई तासीर मसीहाई, उसने जलती हुई पेशानी पे जब हाथ रखा, रूह तक आ गई तासीर मसीहाई की। तेरा पहलू तेरे दिल की तरह आबाद रहे, तेरा पहलू तेरे दिल की तरह आबाद रहे, तुझ पे गुजरे न कयामत शबे तन्हाई, तेरा पहलू तेरे दिल की तरह आबाद रहे, तुझ पे गुजरे न कयामत शबे तन्हाई की। और आखिरी शेर है कि वो कहीं भी गया लौटा तो मेरे पास, वो कहीं भी गया लौटा तो मेरे पास आया, बस यही बात है अच्छी मेरे हर जाए। कैसे हो रसाई उस निगाह तक, कैसे हो रसाई उस निगाह तक, महबूब रखे जिसे खुदा तक, कैसे हो रसाई उस निगाह तक, महबूब रखे जिसे खुदा तक। किस तरह रखूं कदम जहां पर, किस तरह रखूं कदम जहां पर आहिस्ता खराम हो सबा तक, किस तरह रखूं कदम जहां पर, किस तरह रखूं कदम जहां पर आहिस्ता खराम सबा तक। इस खाक में कौन सो रहा है, इस खाक में कौन सो रहा है जो हो गई मुश्कबू हवा तक, इस खाक में कौन सो रहा है जो हो गई मुश्कबू हवा तक। उस शहर की क्या मिसाल जिसकी, उस शहर की क्या मिसाल जिसकी रख दी गई खाक में शिफा तक, उस शहर की क्या मिसाल जिसकी रख दी गई खाक में शिफा तक। मंजिल का जमाल कैसा होगा, रोशन है जहां का रास्ता तक, उस चेहरे का अक्स किसने देखा, उस चेहरे का अक्स किसने देखा, हैरान रहा है आईना तक। ये उसकी रजा वो जब बुलाए, ये उसकी रजा वो जब बुलाए, अपनी तो रसाई है दुआ तक। ये उसकी रजा वो जब बुलाए, अपनी तो रसाई है दुआ तक। कि उम्मीद जवाब क्यों न रखूं, उम्मीद जवाब क्यों न रखूं, क्या कारे फकीर है सदा तक। उम्मीद जवाब क्यों न रखूं, उम्मीद जवाब क्यों न रखूं, उम्मीद जवाब क्यों न रखूं, क्या कारे फकीर है सदा तक। कि मेराज की शब नजर से लेकर, मेराज की शब नजर से लेकर जल जाता है रूह का दिया तक। मेराज की शब नजर से लेकर जल जाता है रूह का दिया तक। और आखिरी शेर है कि सच्चाई का एक काफिला है, सच्चाई का एक काफिला है ताइफ के सफर से करबला। सच्चाई का एक काफिला है, सच्चाई का एक काफिला है ताइफ के सफर से करबला। कुछ फैसला तो हो कि किधर जाना चाहिए, जनाब सर, कुछ फैसला तो हो कि किधर जाना चाहिए।
پانی کو اب تو سر سے گزر جانا چاہیے. کچھ فیصلہ تو ہو کہ کدھر جانا چاہیے. پانی کو اب تو سر سے گزر جانا چاہیے. نشتر بدست شہر سے چارہ گری کی لو. نشتر بدست شہر سے چارہ گری کی لو. اے زخم بے کسی تجھے بھر جانا چاہیے. نشتر بدست شہر سے چارہ گری کی لو. اے زخم بے کسی تجھے بھر جانا چاہیے. کیا چل سکیں گے جن کا فقط مسئلہ یہ ہے. کیا چل سکیں گے جن کا فقط مسئلہ یہ ہے. جانے سے پہلے رخت سفر جانا چاہیے. کیا چل سکیں گے جن کا فقط مسئلہ یہ ہے. جانے سے پہلے رخت سفر جانا چاہیے. وعدوں کے نرم جال میں چڑیاں تو آ گئیں. وعدوں کے نرم جال میں چڑیاں تو آ گئیں. اب وقت آ گیا کہ مکر جانا چاہیے. اب وقت آ گیا کہ مکر جانا چاہیے. کہ ہر بار ایڑیوں پہ گرا ہے میرا لہو. ہر بار ایڑیوں پہ گرا ہے میرا لہو. مقتل میں اب بطرز دیگر جانا چاہیے. مقتل میں اب بطرز دیگر جانا چاہیے. کہ تہمت لگا کے ماں پہ جو دشمن سے داد لے. تہمت لگا کے ماں پہ جو دشمن سے داد لے. ایسے سخن فروش کو مر جانا چاہیے. تہمت لگا کے ماں پہ جو دشمن سے داد لے. تہمت لگا کے ماں پہ جو دشمن سے داد لے. ایسے سخن فروش کو مر جانا چاہیے. اور آخری شعر ہے کہ جب بھی گئے عذاب در و بام تھا وہی. جب بھی گئے عذاب در و بام تھا وہی. آخر کو کتنی دیر سے گھر جانا چاہیے. تیری خوشبو کا پتہ کرتی ہے. تیری خوشبو کا پتہ کرتی ہے. مجھ پہ احسان ہوا کرتی ہے. تیری خوشبو کا پتہ کرتی ہے. مجھ پہ احسان ہوا کرتی ہے. چوم کر پھول کو آہستہ سے. چوم کر پھول کو آہستہ سے. معجزہ باد صبا کرتی ہے. معجزہ باد صبا کرتی ہے. کہ ابر برسے تو عنایت اس کی. ابر برسے تو عنایت اس کی. شاخ تو صرف دعا. ابر برسے تو عنایت اس کی. شاخ تو صرف دعا کرتی ہے. کہ دیکھنا یہ ہے کہ یہ فصل بہار. دیکھنا یہ ہے کہ یہ فصل بہار دل کو کیا رنگ عطا کرتی ہے. دیکھنا یہ ہے کہ یہ فصل بہار دل کو کیا رنگ عطا کرتی ہے. کہ ہم نے دیکھی ہے وہ اجلی ساعت. ہم نے دیکھی ہے وہ اجلی ساعت. رات جب شیر کہا کرتی ہے. ہم نے دیکھی ہے وہ اجلی ساعت. رات جب شیر کہا کرتی ہے. کہ دل کو اس راہ پہ چلنا ہی نہیں. دل کو اس راہ پہ چلنا ہی نہیں جو مجھے تجھ سے جدا کرتی ہے. دل کو اس راہ پہ چلنا ہی نہیں جو مجھے تجھ سے جدا کرتی ہے. زندگی میری تھی لیکن اب تو. زندگی میری تھی لیکن اب تو تیرے کہنے میں رہا کرتی ہے. زندگی میری تھی لیکن اب تو تیرے کہنے میں رہا کرتی ہے. اس نے دیکھا ہی نہیں ورنہ یہ آنکھ. اس نے دیکھا ہی نہیں ورنہ یہ آنکھ دل کا احوال کہا کرتی ہے. دل کا احوال کہا کرتی ہے. علی صاحب کہ بے نیازے کف دریا انگشت. بے نیازے کف دریا انگشت ریت پر نام لکھا کرتی ہے. بے نیازے کف دریا انگشت
ریت پر نام لکھا کرتی ہے، دیکھ تو آن کے چہرہ میرا، دیکھ تو آن کے چہرہ میرا، ایک نظر بھی تیری کیا کرتی، دیکھ تو آن کے چہرہ میرا، ایک نظر بھی تیری کیا کرتی ہے، کہ شام پڑتے ہی کسی شخص کی یاد، شام پڑتے ہی کسی شخص کی یاد، کوچے جام صدا کرتی ہے۔ اور آخری شعر ہے کہ مسئلہ جب بھی چراغوں کا اٹھا، مسئلہ جب بھی چراغوں کا اٹھا، فیصلہ صرف ہوا، مسئلہ جب بھی چراغوں کا اٹھا، مسئلہ جب بھی چراغوں کا اٹھا، فیصلہ صرف ہوا کرتی، مسئلہ جب بھی چراغوں کا اٹھا، فیصلہ صرف ہوا کرتی، تیری خوشبو کا عطا کرتی ہے، مجھ پہ انسان ہوا کرتی۔